وزیر اعظم عمران خان کی ہدایت پر بابا گرو نانک کی 550ویں سالگرہ پر کرتارپور راہداری کھولی جا رہی ہے۔ منصوبے پر 70% کام مکمل ہو چکا۔ ترجمان دفتر خارجہ ڈاکٹر فیصل کی میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں امید ہے مذاکرات سے اچھے نتائج نکلیں گے۔ واہگہ بارڈر پر کرتارپور راہداری کے حوالے سے پاک بھارت مذاکرات کا دوسرا دور، ترجمان دفتر خارجہ ڈاکٹر فیصل کی سربراہی میں وفد کی شرکت۔ اور افق پر بادلوں کے ڈیرے، شہر بھر میں جم کر برسے۔ جوہر ٹاؤن، ماڈل ٹاؤن، واپڑا ٹاؤن، لکشمی چوک، دھرم پورہ، ایبٹ روڈ پر موسلادھار بارش۔ جیل روڈ، شادمان، اچھرا، تاج پورہ، ہربنس پورہ، ٹاؤن شپ، کوٹ لکھپت، والٹن روڈ اور دیگر علاقوں میں بھی بادل کھل کر برسے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مانسون کے دوسرے سپیل کا یہ سلسلہ جمعرات تک جاری رہے گا۔